अजीब बात है ना, अजीब जुल्म है ना कि एक बच्चा रात को इसलिए खाना नहीं खा रहा कि उसकी मर्जी का पका हुआ नहीं, और एक तरफ मेरे ही वतन में उस वीडियो ने भी मेरी चीखें निकलवा दी जिसमें एक बेटी, और उसकी उम्र भी बिल्कुल उतनी है जितनी मेरी बेटी की उम्र है, उससे वो साफी पूछता है, पाँव उसके नंगे हैं और पाँव पे कीड़े चढ़ रहे हैं, पानी जो चारों जानब है, तो उससे पूछता है पुत्र क्या चाहिए? वो कहती है सिर्फ रोटी खानी है, कोई मुतालबा नहीं, कोई मुतालबा नहीं, रोटी दा दुख न पूछो, ये रोटी बंदा खा जाती जी, रोटी बंदा खा जाती। तो वो सोसाइटी किस तरह सुकून पाएगी कि जो अपने बच्चों के लिए तो हर रोज रंग बिरंगी चीजें खरीद के लाए, और बिल्कुल उनके 5-7 घंटे के फासले पर वो लोग भी मौजूद हों जो कहें सिर्फ एक टाइम रोटी मिल जाए। हुजूर ने फरमाया सारे खानदान को कौन मेरी मदद करेगा? कोई भी नहीं उठा। हजरत अली उठे, कद छोटा था, खजूर खा रहे थे, पूरी खाई भी नहीं थी अभी, गुठली जेब में डाल ली और दोनों बाजू खड़े कर लिए। कद छोटा था, पीछे बैठे थे, बच्चे थे, उनके सारे चचा, उनके वालिद, सब लोग आगे बैठे हुए थे। तो मौला अली ने ना वहाँ मक्का शरीफ में नारा लगाया था कि या रसूलल्लाह, ये नहीं बोलते तो ना बोलें, अना नासिरू का या रसूल, सोनिया मैं तेरा मददगार हूँ, और ना हाफिजू का या रसूलल्लाह, हुजूर अगर कोई बद बातन आया तो मैं तलवार लेके हिफाजत करूँगा। गुलाम फरीद साहब रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया था, दर्द मेरे ज्यादा है लेकिन उसका हल एक ही है, 100 बार चढ़ी कोठे ते उतरी 100 वारी, मत्तां वाले मत्तां देंदे ते हुण ते मत्तां ने भी मत मारी, जिन्ना मैं इलाज करावां उन्नी वधदी जाए बीमारी। तो हल क्या है? कहने लगे हुण ते माही कोल बुला लै, चल तू जितया ते मैं हारी। और बाद संगी इस तरह की बातें भी करते हैं, वो कहते हैं जनाब मैं तो नमाजें भी 5 पढ़ता हूँ, मैं तो रोजाना सवेरे कुरान पाक भी पढ़ता हूँ। तो मैं अक्सर पूछता हूँ कि आप कुरान पाक इसलिए पढ़ते हैं कि आपकी दुकान ज्यादा चले, क्या ये इसलिए पढ़ते हैं कि अल्लाह राजी हो जाए? आप ये तो देखिए कि आप इबादत कर रहे हैं कि तिजारत कर रहे हैं। ठीक है, इबादत से, तिलावत से रिस्क में बरकत होती है, पर मकसूद बरकत नहीं, मकसूद तो अल्लाह को राजी करना है। तो हम बड़ी सारी जगहों पर जल्दबाज हैं। इज्जत अल्लाह देता है, वतुइज्जु मन तशाउ वतुज़िल्लु मन तशा, और जब रब किसी को रुसवा करना चाहे, मेरे नबी पाक फरमाते हैं फिर कोई दुनिया की ताकत उसे इज्जत दे सकती, फिर दोबारा वो अपनी इज्जत में बहाल हो सकता, और जिसे अल्लाह इज्जत दे उसे कोई रुसवा भी नहीं कर सकता। अगर घर के अंदर मियाँ बीवी का इत्तेफाक ना हो तो घर में सारी सहूलियात भी हो तो गुजारा करना मुश्किल है। लेकिन ये बदगुमानियां कौन पैदा करता है? अपने करीबी लोग पैदा करते हैं। वेखो मुंडा थके आया, पानी नहीं सु दिता उन्होंने, बिल्कुल कोई सख्त बात नहीं, लेकिन वो खामद तो सोचने लग जाता है वाकई बात तो ठीक है। आप चले गए अपने कमरे में, वो सारी रात उन्होंने लड़ के झगड़ा कर के गुजार दी, और मियाँ बीवी के झगड़े का सबसे ज्यादा नुकसान उनकी औलाद को उठाना पड़ता है। मैंने तड़पते बच्चे देखे हैं कि अब्बा लड़ता है, रोती बेटियां देखी हैं कि जवान बच्चियों के होते हुए भी बाप अपनी बीवी के मुंह पे थप्पड़ मारता है। क्यों होता है? बदगुमानियों को उरूज है, गलत फहमियां पाल के जमा लेते। आपने दर्जनों लोगों का दिल तोड़ा है, और आपका ख्याल है मैं कसरत से दुरूद शरीफ पढ़ूंगा तो माफ हो जाएगा। कसरत से दुरूद पाक पढ़ने का सवाब तो मिलेगा, हुजूर राजी भी होंगे, पर वो जो उसका दिल तोड़ा है उससे माफी बहरहाल मांगनी पड़ेगी। नबी पाक अलैहिस्सलाम ने वजाहत फरमाई, हुजूर फरमाने लगे सहाबा से बताओ मेरी उम्मत में मुफलिस कौन है? या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिसके पास पैसे ना हो वो गरीब है, मुफलिस है। तो हुजूर ने फरमाया मेरी उम्मत में तो मुफलिस वो आदमी है जो कयामत के दिन पहाड़ के बराबर नेकियां लेके आएगा। लेकिन करीम फरमाते हैं किसी का उसने दिल तोड़ा होगा, किसी को गाली दी होगी, किसी को बुरा कहा होगा, नतीजा ये निकलेगा कि अल्लाह ताला वो सारी नेकियां उन लोगों को दे देगा जिनको तकलीफें देता रहा। जो खातून चाहती है ना कि अपने घर पे राज करूं, तो वो कोई और तरीका ना इख्तियार करे, वो ये देखे कि उसका खामद किस बात में राजी रहता है। वो अगर उसे राजी रखने में कामयाब है तो अपने घर पे राज करेगी। जड़ियां खसमां दी बेच रजा बसन पाग जाग जाते हो ना गोलियां दे। इतनी सी दुनिया के लिए इतने पापड़ बेलना, इतनी सी दुनिया के लिए इतने जुल्म करना, इतनी सी दुनिया के लिए इतने लोगों के दिल तोड़ना,
اتنے حقوق پہ ڈھاکہ ڈالنا, اتنا جبر کرنا, لوگوں کو تکلیف دینا, عزتیں اچھالنا, اتنی سی دنیا کے لیے. اس میں آخرت کہاں ہے؟ اس میں اگر کسی مقام پر رب کی بارگاہ میں حاضر ہونا ہے تو وہ کہاں ہے؟ جو مرنے والے لوگ ہوتے ہیں ان کا تو جینا کچھ اور طرح کا ہوتا ہے. اللہ عزت دے تو کوئی ذلیل نہیں کر سکتا. کرنے دے حسد والوں کو جتنا وہ آپ سے حسد کرتے ہیں, آپ کرنے دیں. لوگ کہتے ہیں فلانا مجھ سے بڑا جلتا ہے, تو میں نے کہا وہ تو فائدہ کر رہا ہے آپ کا. یہاں یہ معاملہ ہوتا ہے کہ لوگ جب غلطیاں کر رہے ہوتے ہیں, ظلم کر رہے ہوتے ہیں, زیادتی کر رہے ہوتے ہیں, تب وہ سمجھتے ہیں کہ ہمیں تو کوئی دیکھنے والا ہی نہیں. میرا اللہ قرآن حکیم میں فرماتا ہے وَلَا تَحْسَبَنَّ اللَّهَ غَافِلًا عَمَّا يَعْمَلُ الظَّالِمُونَ. فرمایا ظالم جو کام کرتے ہیں ہرگز نہ سمجھنا کہ اللہ ان کے کاموں سے بے خبر ہے. وہ وقت کا انتظار کریں. وَلَا تَحْسَبَنَّ اللَّهَ غَافِلًا, گمان نہ کرنا, ہرگز گمان نہ کرنا کہ اللہ غافل ہے. یعمل الظالمون, ظالموں کے کاموں سے. مجھے سوز دے, مجھے ساز دے, مجھے نیم شب کا نیاز دے, تمہیں سجدہ خود کو میں توڑ دوں, مجھے ایسا ذوق نماز. ایک شاعر نے بڑی زبردست بات کہی تھی, نے کمال کر دیا. شعر سمجھ میں آ گیا تب بھی ٹھیک ہے, نہ بھی آیا تو شعر پھر بھی بڑا ٹھیک ہے. شعر پھر بھی بڑا ٹھیک ہے. اس نے کہا تھا تو اگر عشق میں برباد نہیں ہو سکتا تو جا, پھر تجھے کوئی سبق یاد نہیں ہو سکتا. میرے غوث پاک جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ تقریر کر رہے تھے تو بارش آ گئی. 70,000 کا مجموعہ, اور بغیر سپیکر کے تقریر. اور جیسی سمجھ پہلے بیٹھے آدمی کو آ رہی ہے ویسی آخری کو بھی آ رہی ہے. بارش آ گئی, بارش, اور جل تھل می برسنے لگا. تو غوث پاک تقریر کرتے جا رہے ہیں, ہلکے بھی ادھر ادھر نہیں ہوئے, بس 2 جملے کہے تقریر روک. کہنے لگے اللہ تو دلوں کے حال تو جانتا ہی ہے, اگر یہ بندے میں نے اپنے لیے اکٹھے کیے ہیں تو بھگا دے سارے, اور اگر تیرے لیے اکٹھے کیے ہیں تو پھر بھی تیری مرضی ہے. لوگ کہتے ہیں یہ 2 جملے تھے کہ کمال تھا. پھر بغداد سارے میں بارش ہوتی تھی پر وہاں نہیں ہوتی تھی جہاں غوث اعظم کی محفل ہوتی تھی. پھر نہ بادل بھی ذرا ہٹ کے برستا تھا کہ یہاں سے ہٹ کے برسو, یہاں شیخ عبد القادر جیلانی لوگوں کو مصطفیٰ کا دین پڑھا. نبی پاک نے نہ ایک روٹی لی اور چھوٹی چپاتی, تھوڑا تھوڑا سالن کونوں سے, اور جب نبی پاک نے کھا لیا تو حضور کی آنکھوں میں آنسو آئے. حضرت عمر کہنے لگے حضور روئے کیوں؟ نبی پاک نے فرمایا سوچتا ہوں 7 دن کے فاقے کے بعد کھایا ہے, پر ڈرتا ہوں رب اس کا حساب پوچھے گا تو جواب کیسے دینا ہے, اس کا حساب بھی تو دینا ہے نا جو کھایا ہے. تو حضرت عمر فاروق کے ہاتھ میں کچھ چیز کی زور سے زمین پہ ماری, کا محبوبہ 7 دن کے بعد بھی روٹی کھائے تو حساب دینا ہے. نبی پاک فرمانے لگے عمر وہ مالک ہے نا, تو جب دیتا ہے تو حساب نہیں لے سکتا, حساب تو دینا ہے, حساب تو دینا ہے, تیاری رکھو. صحابہ کرام فرماتے ہم نے ارادہ کیا کہ آج کے بعد ہم پھر فاقے کریں گے, کم کھائیں گے, اس لیے کہ حساب دینا ہے. میرے بھائی وہ فاقہ کشی کرتے تھے, ڈرتے تھے. وہاں تو لوگ کھا کے بیمار ہیں, کھاتے جا رہے ہیں, سوتے جا رہے ہیں, کھاتے جا رہے ہیں, سوتے جا رہے ہیں. ایک شخص نے اپنے کزن کو, اپنے چچا کے بیٹے کو, چچا زاد کو قتل کر دیا, اور خود ہی اس کا مدعی بن کے حضرت موسیٰ کے پاس آیا کہ بتائیے جناب میرے اس بھائی کو کس نے قتل کیا ہے. حضرت موسیٰ نے ایک سادی سی بات کی. کیا فرمایا؟ وَإِذْ قَالَ مُوسَىٰ لِقَوْمِهِ إِنَّ اللَّهَ يَأْمُرُكُمْ أَن تَذْبَحُوا بَقَرَةً. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم سے کہا کہ اللہ تمہیں حکم دیتا ہے کہ ایک گائے ذبح کرو. گائے کا کچھ حصہ مقتول کو مارو, وہ خود اٹھ کے بتا دے گا مجھے کس نے قتل کیا ہے. یہ پہلا سپارہ ہے قرآن مجید کا, آپ اس کو دیکھ لیں. یہ آیت نمبر 67 سے شروع ہو رہا ہے. تو اب وہ چونکہ ذبح کرنا نہیں چاہ رہا تھا, اس کو پتا تھا کہ مجرم تو میں خود ہوں, وہ ذبح چونکہ کرنا نہیں چاہ رہا تھا, اس سے کہا کہ مارو ایک حصہ گائے کا, اس کو تو یہ اٹھ کے بتا دے گا. تو اس نے جواب کیا دیا؟ قالوا اتتخذون ہزوا, یعنی لگا آپ میرے ساتھ مذاق کرتے ہیں, کبھی ایسا بھی ہوا ہے. قال اعوذ باللہ ان اکون من الجاہلین. حضرت موسیٰ علیہ السلام فرمانے لگے میں اللہ کی پناہ مانگتا ہوں میں جاہلوں میں سے ہو. جب کہا نہیں ذبح کرنی ہے تو اب ذرا دیکھیے کرنا نہیں نہ چاہ رہے. قالوا ادع لنا ربک یبین لنا ما ہی. کہنے لگے اے موسیٰ پھر آپ نہ رب سے دعا کریں کہ وہ ذرا کھول کے بتائے وہ گائیں کس طرح کی ہو. ارادہ نہیں نہ ذبح کرنے.
آپ دعا کریں. قال انہو یقول انہا بقرۃ لا فارد ولا بکر. فرمایا کہ رب کہتا ہے وہ گائے نہ بوڑھی ہو نہ زیادہ بچیا ہو. اوان بین ذالک، ان کے درمیان ہو، یعنی جوان گائے ہو. فافعلوا ما تؤمرون، کرو جس کا تمہیں حکم دیا جا رہا ہے. قالوا ادعوا لنا ربک یبین لنا ما لونھا. لو اگلی بات سن لو. کہنے لگے آپ دعا کریں رب سے کہ وہ کھول کے بتائے اس کا رنگ کس طرح کا ہو، رنگ بتائیں کس طرح کا ہو. قال انہ یقول انہا بقرۃ صفراء. فرمایا رب فرماتا ہے کہ صفراء رنگ کی ہو، یعنی گہرے زرد رنگ کی ہو. یہ رب فرماتا ہے اس طرح کی گائے ذبح کرو. فاقع لونھا تسر الناظرین، اور جب کوئی اسے دیکھے تو اسے اچھا بھی لگے، آنکھوں کو اچھی لگے وہ گائے. اس طرح کی گائیں ذبح کرو. لو اتنی باتیں بتا دی. قالوا ادعوا لنا ربک یبین لنا ما ہی. کہنے لگے نہیں آپ پھر دعا کریں اللہ ذرا کھول کے بتائے گائیں کس طرح کی ہو. ان البقرہ تشابہ علینا، ہمیں ذرا گائیں پر شبہ پڑ گیا ہے کس طرح کی ذبح کرنی چاہیے. وَإِنَّا انشاءاللہ لمہتدون، اگر اللہ نے چاہا تو ضرور ہم ہدایت پا جائیں گے.